الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفينا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ۖ
من موہن نبی من ٹھار نبی تیری ذات دیاں کیا باتاں نے جے بولے منہوں پل کھڑ دے گفتار دیاں کیا باتاں نے انوار دیاں برساتاں سن اک دوجے نو کہندیاں راتاں سن جس رات دے تڑکے آ پائے اس رات دیاں کیا باتاں نے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں انتہائی واجب الاحترام معزز علماء کرام واجب الاحترام بزرگو عزیزو دوستو برخوردار قاری محمد طیب صاحب زیدہ مجدوہ اور آنے والے جتنے حضرات ہیں اور جن بچوں نے قرآن پاک پڑھا ان کے والد ان کے بھائی ان کے عزیز رشتہ دار ان کی آج حوصلہ افزائی کی اس تقریب میں شامل ہوئے ہیں دنیا کے ہر کام کے لیے ہمارے پاس وقت ہے جس کام سے اللہ کے دین میں تقویت ہو ایمان کی ترقی ہو اس کام کے لیے انسان بہت کچھ سوچتا ہے وقت کا نکالنا مصروفیت کو آگے پیچھے کرنا ٹائم کی بڑی پابندی رکھنا الیکشن کی گنتی ہوتی ہو ساری رات انتظار کریں گے ٹی وی چلا کے نہ نیند آئے گی نہ صبح دکانداری کا خیال ہوگا جلسہ گھنٹہ لیٹ ہو جائے جان مصیبت میں آ جاتی مر گئے تباہ ہو گئے مولویوں کو احساس نہیں یہ تو ویلی قوم ہے اسے کچھ آتا نہیں انہیں کیا انہیں تو جا کے سو جانا ہے مصیبت تو ہماری ہم نے کام کرنا ہے دھکے کھانے ہیں ریڑیاں لگانی ہیں تمہیں کس نے کہا تھا قرآن نہ پڑھو تم بھی پڑھ لیتے تمہیں کس نے کہا تھا پیدا ہوتے ہی فیڈر چھڑاؤ اور اسکول کے حوالے کر دو تم بھی مدرسوں کی چٹائیوں میں سردی کی راتوں میں ماں باپ کی محبت کے بغیر اللہ کے قرآن کے سامنے بٹھا دیتے حل جزا الاحسان الا الاحسان اسے کچھ دیں گے تو بدلہ نہیں دے گا وہ اس کا آپ نے کبھی دیکھا اتنا سا ہے اتنا سا اسے ناک صاف کرنی نہیں آ رہی اسے استاد کا ادب احترام پتہ نہیں اسے مسجد کی تعظیم کا پتہ نہیں لیکن قرآن سینے سے لگا کے بیٹھا ہے بغیر وضو کے ہاتھ نہیں لگاتا گھر کے اندر ماں بچے کو صبح منہ نہیں دھونے دیتی یہ عظمت قرآن کے لیے 24 گھنٹے میں 5 مرتبہ وضو کر کے قرآن کے سامنے بیٹھ جاتا ہے تو اللہ اسے ریڑیاں لگوائے گا اللہ اسے بٹھا کے کھلائیں گے بہت اللہ اس کو عزتیں دیں گے مجدد ملت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمت اللہ علیہ میرٹھ کے جلسے میں فرمایا تھا کہ تم علماء کرام پر تنقید کی انگلیاں اٹھا کے کہتے ہو انہیں پڑھنے پڑھانے کے علاوہ کام کوئی نہیں کام کاج نہیں کرتے ہڈرام ہو گئے ٹھیک ہے مدرسے ہم بند کرتے ہیں نوکریاں تم ہمیں دلواؤ لیکن آنے والی نسلوں کی گارنٹی کون دے گا کہ مسلمان ہو کے مریں گے کہ کافر ہو کے مریں گے کوئی مارکیٹ دکھا دو کوئی بازار دکھا دو کوئی گلی دکھا دو کوئی محلہ دکھا دو کوئی 4 آدمیوں سے لے کے 4,000 کی کوئی محفل دکھا دو جہاں اللہ اس کے رسول کی بات ہوتی ہو تم نے اسلام کو صرف مسجد میں قید کر دیا مدرسے میں قید کر دیا اب تم یہ چاہتے ہو کہ اسلام مسجد اور مدرسے سے بھی اٹھ جائے
اٹھنا شروع ہو گیا، مسجد میں آ جاؤ، قرآن پڑھیں گے، حدیث پڑھیں گے، سیاست چل رہی ہے، مسجدوں سے نکل کر یہ سیاست روڈوں پر آ گئی۔ اس قوم کو لولی پاپ دے دی جاتی ہے، مذاکرات ہو رہے ہیں، ہے جی تمہاری بات مانی جائے گی، چلو چند دن کے بعد اٹھا کے ایسی جگہ غائب کر دیتے ہیں، پتہ ہی نہیں کوئی نہیں چلتا۔ آپ خود ہی اندازہ لگائیں، سن 47 میں کیا نعرہ لگاتے ہوئے اس سرزمین پر قدم رکھا تھا، کیا وہ نعرہ، کیا وہ کلمہ طیبہ جب دنیا سے جاتے ہیں کیا وہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے، یا دکان کی طرف جاتے ہیں، باورچی خانے کی طرف جاتی ہیں، کاروبار کی طرف جاتے ہیں، کیا وہ کلمہ ایمان ہمارے ساتھ ہوتا ہے؟ رتی برابر نہیں ہوتا۔ سونا بڑی قیمتی شے ہے، 60,000 روپے تولہ ہے، چلو اس کے اندر ڈنڈی مارتا سمجھ آتی ہے، یار قیمتی شے میں ڈنڈی مار رہا ہے، جوتی گانٹنے والا ڈنڈی کیوں مار رہا ہے؟ کرنسی کا کام کرنے والا ڈنڈی مارے، چلو سمجھ آتا ہے یار بہت اونچا کام کر رہا ہے۔ جس نے سیب کی ایک پیٹی منڈی سے اٹھا کے لانی ہے، اس 1200 کے اندر بھی اللہ کی مخلوق کو دھوکہ دے رہا ہے، اللہ کو دھوکہ دے رہا ہے۔ اس لیے اللہ کا قرآن کہہ رہا، والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم، یہ سمجھ لیا میں نے، ایمان والے کو دھوکہ دے دیا، مومن کبھی دھوکہ نہیں کھایا کرتا۔